خیبر پختونخوا سے محمد اسلم صاحب نے پوچھا ہے، جس نے پہلی بار کسی کو روزے کی خبر دی تو اس پر جہنم کی آگ حرام ہے، کیا یہ حدیث ہے؟ لوگ یہ میسج کرتے اس کی کیا حقیقت ہے؟ بالکل غلط، فضول اور بیکار سی بات، اس طرح کی کوئی بات کہیں قرآن و حدیث کے اندر موجود نہیں، اور بچنا چاہیے ان لوگوں کو، ڈرنا چاہیے ان لوگوں کو جو اس طرح کی باتیں حدیث کہہ کر کے آگے فارورڈ کرتے رہتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مجھ پر جھوٹ باندھے گا اسے چاہیے فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ فِي النَّارِ، اپنا ٹھکانہ جہنم کے اندر بنا لے.